بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے جی، پروگرام بہت اچھا ہوا ہے. سب دوستوں کی محنت، سب بھائیوں کی لگن سے، ان سب کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ان پروگرام کے لیے محنت کی، اور ان صاحبان جو باہر سے آئے، آنے والے مہمان جو تھے، ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمارے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا. تو ان سب کا ایک مرتبہ میں بہت دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. تو چلیں چلتے ہیں، اب کھانا ہے تاج محل پر، ریئل تاج محل اسٹیشن کے سامنے، تو وہاں پر چلتے ہیں. تو سب دوستوں سے اپیل ہے کہ کھانا کھا کر جائیے گا. تو چلے چلتے ہیں تاج محل پہ. اللہ حافظ. کل میں نے نا کہنے کہ میں آیا نہیں. ادھر پہ ہونے نے کئی کو نان ٹیبل آتے اتو دے رہے ہیں.
ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਪਪਾ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਗਏ।